अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 31 मार्च है और दिन है इतवार का। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से लिखे गए ख़त के बाद हुकूमत ने एक नई चाल चलने का फ़ैसला किया है और उसमें यह फ़ैसला किया गया है कि करोड़ों रुपए अब वकला में तकसीम किए जाएंगे। इसकी स्ट्रेटजी क्या होगी और इस पूरी जो चाल है इससे वकला के जो यंग और जो इंडिपेंडेंट लॉयर्स हैं उन्होंने इस चाल से निपटने के लिए क्या फ़ैसला किया है, इस पर आज के वीलॉग में बात होगी। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जजेस की तकसीम है वो अब खुलकर सामने आ चुकी है और उसमें ये पता चला है कि 9 जजेस एक तरफ हैं जबकि 5 जजेस दूसरी तरफ हैं। लिहाजा मजमूई तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के जो 14 जजेस हैं उनमें से 9 जजेस जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायजीसा हैं उनके साथ कौन कौन शामिल है, जबकि दूसरी तरफ जो जजेस हैं जो इख्तलाफ कर रहे हैं और मुज़ाहमत कर रहे हैं कि रियासती जो मुदाखलत है अदालत में और अदलिया में उसमें जो सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस हैं उनमें कौन कौन से बड़े नाम शामिल हैं, इस पर भी आज के वीलॉग में बात होगी। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक नहीं किया तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस हैं उनकी तरफ से जो ख़त लिखा गया था उसमें जो एक ज़लज़ला आया था उसके आफ्टर शॉक्स अभी तक जारी हैं और लगता ऐसा है कि ये ज़लज़ला रुकने वाला नहीं है, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर उसमें डेवलपमेंट्स हो रही हैं, नई नई चीज़ें सामने आ रही हैं और अब जो हुकूमत है उसने ये कोशिश की है और एक चाल चलने की कोशिश की है कि अब वकला को कंट्रोल किया जाए और वकला में बाज़ाब्ता तौर के ऊपर वो रकूम तकसीम की जाए जिसमें जो तमाम बार्स एसोसिएशन हैं उनमें 2-2 करोड़ रुपए, जबकि जो तहसील बार्स या डिस्ट्रिक्ट बार्स हैं उनमें 1-1 करोड़ रुपए, जबकि जो हाई कोर्ट की बार्स हैं उनमें 2-2 करोड़ रुपए तकसीम किए जाएंगे। और इसके अलावा मुख्तलिफ तरीक़ों से जो लॉयर्स हैं उन्हें इंगेज किया जाएगा, उनको मुख्तलिफ नौकरियाँ दी जाएंगी, डिप्टी अटर्नी जनरल्स, असिस्टेंट अटर्नी जनरल्स और इसके साथ साथ जो सूबे हैं वहाँ पर भी एडवोकेट, एडिशनल एडवोकेट जनरल्स और इसके साथ साथ जो सूबे हैं और वहाँ पर जो प्रोसिक्यूशन और सरकारी नौकरियाँ हैं वहाँ पर वकला की एक कसीर तादाद को भर्ती किया जाएगा। लिहाजा ये डेवलपमेंट्स हो रही हैं, फ़हरिस्तें तैयार की जा रही हैं उन तमाम वकला की और कोशिश की जा रही है कि वो नामी करामी वकला जो बहुत ज़्यादा वोकल हैं, जो बात कर रहे हैं इसके ऊपर कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस ने जो तमाम शवाहिद सामने रखे, खतूत लिखे जिसमें उन्होंने कहा कि अदलिया की आज़ादी कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है, अदलिया की आज़ादी पर हमला किया जा रहा है मुख्तलिफ़ तरीक़ों से और उसमें जो बड़ा हमला है ना सिर्फ जजेस को हरासा किया जा रहा है, उनकी फैमिलीज़ के ऊपर टॉर्चर किया जा रहा है, उनकी सर्वेलेंस हो रही है, उनके दफातर और घरों में कैमरास लगाए जा रहे हैं और इसके साथ साथ उनको उनके अजीज़ अकारिब के ज़रिए भी प्रेशराइज और परेशान किया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि वो बिलखुसूस इमरान खान और पीटीआई से मुतल्लिक जो मुकदमात हैं उसमें जो फ़ैसले हैं वो आइन और कानून के मुताबिक करने के बजाय हदायत के मुताबिक फ़ैसले करें। लिहाजा जो ख़त लिखा गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से, उसके बाद हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि अब बड़ी तादाद में वकला को हायर किया जाए और वकला को बार एसोसिएशंस को भी उसमें ऑब्लाइज किया जाए, उनको भी माली फ़ायदे दिए जाएँ, उनको वो फ़वाइद दिए जाएँ कैश की सूरत में और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उन्हें उनको हुकूमत के साथ हुकूमत की जो नैरेटिव है और हुकूमत का जो बयानिया है जिसमें हुकूमत का ये ख्याल है कि जो जजेस हैं इनकी तरफ से जो इल्ज़ामात आए किए गए हैं वो दुरुस्त नहीं है। लिहाजा इन इल्ज़ामात को न सिर्फ उनका साथ दिलवाने के लिए वकला की एक कसीर तादाद को अपने साथ शामिल करने की और ख़रीदने की कोशिश की जा रही है और इसमें अब ये कोशिश शुरू कर दी गई है। दूसरी तरफ जो सरकारी वकला होते हैं उनकी भर्तियाँ शुरू कर दी गई हैं और वहाँ पर बड़े पैमाने पर जो वकला हैं उन्हें ये कहा गया है कि उन्हें भारी भरकम तनख्वाहों पर भर्ती किया जाएगा, लिहाजा वो हुकूमत का साथ दे दें और जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उसे उनके साथ खड़े ना हो। लेकिन अब जो यंग और इंडिपेंडेंट वकला हैं उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो किसी हुकूमती पेशकश का हिस्सा नहीं बनेंगे और जो बार एसोसिएशंस हैं और जो बार कौंसल्स हैं और ख़ास तौर के ऊपर जो ऐसी बार्स जिसमें सुप्रीम कोर्ट बार है या लाहौर बार है या पंजाब बार है जो बहुत ज़्यादा मिला जुला सा या इवन कॉम्प्रोमाइज स्टेटमेंट दे रही हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के साथ खड़ी नहीं हैं, अब वकला ने फैसला किया है कि वो इन बार्स की मरहून मिन्नत नहीं रहेंगे बल्कि इंडिपेंडेंट तौर के ऊपर अपने ग्रुप्स खड़े करेंगे, अपनी आज़ाद एक राय देंगे और अपनी इन तमाम तर जो मौक़िफ़ है उसको न सिर्फ जो लोकल फोरम्स हैं बल्कि इंटरनेशनल फोरम्स तक भी उनको लेकर जाएंगे। लिहाजा 300 वकला जो बहुत ही ज़्यादा वोकल, बहुत ही ज़्यादा जो एक्टिव लॉयर्स हैं उनकी तरफ से स्टेटमेंट जारी किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि वो हर सूरत
عدلیہ کی آزادی اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو بہادر وکلا ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ان کی طرف سے جو بیان جاری کیا گیا ہے اس میں 300 سے زائد جو نامی گرامی وکلا ہیں ان کے دستخط ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عدلیہ کی آزادی آئین کا بنیادی حصہ ہے اور اس میں کسی بھی صورت کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا انہوں نے سب سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 ججز ہیں ان کی طرف جو خط لکھا گیا اس کی تائید کی اور اسے بہادر فیصلہ قرار دیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جو تمام بار ایسوسیشنز نے جہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے ان کے اس تمام فیصلے کی بھی وہ تائید کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا اس بیان میں کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے اس کو مختلف طریقوں سے جو تھریٹ اور ہراساں کیا جا رہا ہے اس کی وہ بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ شوکت عزیز صدیقی اور ذوالفقار علی بھٹو کیسز میں جو عدلیہ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اس میں مداخلت کی گئی اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے گئے، لیکن آج انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز وہی بات کہہ رہے ہیں کہ جو ذوالفقار علی بھٹو کیس میں کہی گئی، جو شوکت عزیز صدیقی کیس میں کی گئی۔ لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کیا۔ ان تمام جو اہم ترین وکلا ہیں انہوں نے جو اہم ڈیمانڈ کی ہے وہ یہ کی ہے کہ اسلام آباد کی ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی جو خط ہے اس کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ کارروائی کرے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس بات کو یقینی بنائے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف ہائی کورٹس میں اور جو عدلیہ میں مداخلت ہو رہی ہے وہ مداخلت کنٹرول کی جائے اور اس کی کسی بھی صورت اجازت نہ دی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اہم ڈیمانڈ ان کی طرف سے کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ تصدق حسین جیلانی جو کمیشن ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے خط پر کتنا کام کرنا ہے اس کو نہ صرف انہوں نے مسترد کیا اس حکومتی کمیشن کو جو انہوں نے بنایا، بلکہ ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اس جو کمیشن ہے اس کے بہت محدود اختیارات ہیں۔ اس کے ٹی او آرز حکومت خود بنا رہی ہے جو خود اس میں ملزم ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز کا خط ہے اس میں، اور وہی ٹی او آرز بنا رہے ہیں، وہی یہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے کتنا کام کرنا ہے، رپورٹ پبلک کرنی ہے یا نہیں کرنی، یہ بھی اختیار وفاقی حکومت کے پاس ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ٹی او آرز ہیں وہ حکومت خود بنا رہی ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 ججز ہیں انہوں نے ایگزیکٹو پر اور حکومت پر یہ الزام عائد کیا اور حکومتی اداروں پر اور ریاستی اداروں پر کہ وہ نہ صرف دباؤ ڈال رہے ہیں، ہراساں کر رہے ہیں، لیکن ایگزیکٹو نے خود ہی انکوائری شروع کر دی، اور وہ کیسے انصاف دے سکتے ہیں کیونکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ غیر جانبدار اور شفاف انکوائری کی جائے، اور جو اصول ہیں غیر جانبدار اور شفاف انکوائری کے اس میں یہ ضروری ہے کہ جو بھی فریق ہو وہ خود اس میں پارٹی نہ بنے، لیکن یہ اپنی نوعیت کی ایک مختلف انکوائری ہوگی، منفرد انکوائری ہوگی۔ جب جن کے اوپر الزام ہے انہوں نے ہی انکوائری شروع کر دی اور وہ خود ہی انکوائری کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ سے خبر آئی ہے کہ جو 2 دن ہونے والی جو سپریم جوڈیشل فل کورٹ کا جو اجلاس تھا اس میں کون کون سے جو ججز تھے وہ کس طرف تھے، اس میں یہ پتہ چلا ہے کہ سپریم کورٹ کے جو 14 ججز ہیں ان میں سے 5 ججز جس میں جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک اور ان کے ساتھ ساتھ جسٹس جمال خان مندوخیل، یہ جو 5 ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، انہوں نے بھرپور مزاحمت کی اس فیصلے کی جس میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ جو عدلیہ کا معاملہ تھا، عدلیہ میں مداخلت کا معاملہ تھا، انتظامیہ اور ایگزیکٹو اور ریاستی اداروں میں کی جو مداخلت تھی اس کا معاملہ حکومت کے حوالے کر دیا اور شہباز شریف کے حوالے کر دیا۔ اس کی بھرپور مخالفت کی ان سپریم کورٹ کے 5 ججز نے، اور انہوں نے کہا کہ یہ عدلیہ کا اندرونی معاملہ ہے، اس کے اوپر کسی بھی صورت یہ معاملہ تحقیقات کے لیے کسی دوسرے ریاستی ادارے کے حوالے نہ کیا جائے، لیکن چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جن کی اکثریت ہے، جن کا بہت روب اور دبدبہ ہے اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت مکمل کنٹرول ہے ان کا پاکستان کی عدلیہ پر، اور 9 ججز ان سمیت ان کے ساتھ ہیں جس میں جسٹس منصور علی شاہ سمیت جسٹس امین الدین خان اور دیگر جو تمام ریسنٹلی آنے والے ججز ہیں وہ تمام ان کے ساتھ ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ اس معاملے کے اوپر یہ معاملہ وزیر اعظم شہباز شریف کے حوالے کریں گے اور شہباز شریف پھر اس کو کابینہ میں لے کر جائیں گے، کابینہ اس میں ٹی او آرز بنائے گی، کابینہ اس میں جج کا فیصلہ کرے گی، اور ان چیف جسٹس کے جو صاحبزادے ہیں ان 300 وکلا جنہوں نے اس کمیشن کو مسترد کیا اس میں شامل ہیں ثاقب جیلانی بھی جو وکیل ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جو کمیشن ہے یہ نہ تو پاورفل ہے نہ یہ اس قابل ہے کہ یہ انکوائر کر سکتا ہے، اس قدر تحقیقات کر سکتا ہے جتنے بڑے
بڑے اور سنگین الزامات اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے عائد کیے ہیں، اتنی نہ تو اس کی سکت ہے، نہ اس کمیشن کے پاس اتنا اختیار ہے، اور نہ ہی یہ کمیشن اس لیول تک جا کر انکوائر کر سکتا ہے۔ لہٰذا آج کے ویلاگ میں اتنا ہی۔ آپ نے اگر ہمارا چینل لائک نہیں کیا تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ تھینک یو۔